إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت ابھی آپ کے روبرو پڑھی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ جو اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو اپنائے تو یہ دین اس سے ہرگز ہرگز قبول نہ کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور ایسا شخص جو اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسرے مذہب اور دین کو اپناتا ہے، آخرت میں گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا. حضرات، اس روئے زمین پر بہت سارے ادیان ہیں، بہت سارے مذاہب ہیں، بہت سارے عقائد ہیں، اور ہر مذہب کے اپنے نظریات ہیں، ہر مذہب کا اپنا عقیدہ ہے، ہر مذہب کا اپنا ایک طریقہ عبادت ہے، اور ہر مذہب کا اپنا پیش کردہ ایک کلچر اور ایک تہذیب ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ ان تمام ادیان اور مذاہب میں اللہ رب العالمین کے پاس اگر کوئی سچا دین ہے تو واحد دین مذہب اسلام ہے. قرآن نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے پاس پسندیدہ دین تو بس اسلام ہی ہے. اسلام کے علاوہ کوئی دین، کوئی مذہب اور کوئی عقیدہ اللہ کے پاس مقبول نہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا اور اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا. جب ہم مسلمان ہیں اور اسلام کے پیروکار ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ جانیں کہ جس دین اور مذہب پہ ہم چل رہے ہیں اس دین اور مذہب کی خصوصیات کیا ہیں، اس دین اور مذہب کے امتیازات کیا ہیں. آج کے خطبے میں اسی حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ مذہب اسلام، جس کو ہم اپنا دین مان کے چلتے ہیں، اس مذہب کے اندر پائی جانے والی خصوصیات کیا ہیں. یہ ایک طویل موضوع ہے. میں اپنے محدود وقت میں اس موضوع سے تعلق رکھنے والے چند نکات پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا. حضرات، مذہب اسلام کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ یہ دنیا میں آئے ہوئے تمام انبیاء اور رسولوں کا مذہب ہے. حضرت آدم علیہ السلام تک، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، جتنے رسول آئے، جتنے پیغمبر آئے، سب کا مذہب ہمیشہ ایک رہا اور اس کا نام رہا اسلام. اسی لیے ہر نبی کی امت امت مسلمہ کہلائی.
یہ تصور غلط ہے کہ اسلام کو نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اور اسلام کی تاریخ 1400 سالہ قدیم ہے، نہیں، یہ ناقص تصور ہے. اس دھرتی پر، اس زمین پر انسان کا وجود جتنا قدیم ہے، اسلام کی تاریخ بھی اتنی ہی قدیم ہے. ہر نبی کا مذہب اسلام تھا، شریعتیں الگ الگ رہیں، قانون الگ الگ رہا زمانے کے لحاظ سے، ورنہ مذہب جو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہر نبی اور رسول کو عطا کیا وہ مذہب اسلام ہی تھا. قرآن مجید نے سورہ بقرہ میں فرمایا وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. کہ جب ابراہیم علیہ السلام کی وفات کا وقت آیا، جب حضرت یعقوب علیہ السلام کی موت کا وقت آیا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو وصیت کی اور یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو وصیت کی کہ یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین، اے میرے بچو، اللہ نے تمہارے لیے دین اسلام کو منتخب کر لیا ہے، تمہیں دین اسلام کا محافظ، نگہبان اور پاسبان بنایا ہے. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، لہذا تمہیں اسلام پر ہی مرنا ہے، اور جب تمہیں موت آئے تو ایک مسلمان کی حیثیت سے آئے. یہ کون کہتے ہیں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے دو پیغمبر، ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب یہود و نصارہ نے ابراہیم علیہ السلام کی نسبت یہودیت کی طرف کی، کرسچینٹی کی طرف کی، تو رب العالمین نے ان پر رد کرتے ہوئے فرمایا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولیکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. کہ اے یہودیو، تم کہتے ہو کہ ابراہیم یہودی تھے، اے کرسچنو، تم کہتے ہو کہ ابراہیم کرسچن تھے، حقیقت یہ ہے ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے، ابراہیم علیہ السلام نہ نصرانی اور کرسچن تھے، تھے تو کیا تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، وہ موحد تھے، مسلمان تھے، وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے. پتہ چلا کہ مذہب اسلام اس دھرتی پر بھیجے گئے تمام انبیاء، رسولوں اور پیغمبروں کا مذہب رہا ہے. حضرات، دین اسلام کی خصوصیت یہ بھی کہ یہ دین فطرت ہے، یہ دین فطرت ہے، اس کی تعلیمات فطرت انسانی کے عین مطابق ہیں. اس نے جس چیز کو حلال کہا، فطرت اس کے حلال ہونے کی متقاضی ہے، اس نے جسے حرام کہا، فطرت اس کے ناجائز ہونے کی متقاضی ہے. عقیدہ توحید، انسان اللہ کو چھوڑ کر اپنی پیشانی کو کتنی دروں پہ جھکاتا ہے، کتنی درگاہوں پہ جھکاتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ عقیدہ فطرت اگر ہو سکتا ہے، انسانی فطرت اگر کسی عقیدے کو قبول کرتی ہے، وہ واحد عقیدہ توحید ہے. شرک وہ کسی بھی شکل میں آئے، فطرت انسانی کبھی اسے قبول نہیں کرتی. یہی وجہ آپ دیکھتے ہیں کتنے غیر مسلمین کو آپ دیکھتے ہیں، کبھی کبھار ان کی فطرت بولنے لگتی ہے، جب وہ زمین پر موجود اپنے ہزاروں خداؤں کو جھٹلا کر ان کی زبان سے نکلتا ہے کہ سب کچھ کرنے والی ذات تو اوپر والی ذات ہے، یہاں ان کی فطرت بول رہی ہوتی ہے. دین اسلام یہ دین فطرت ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی اس فطرت پہ چلو جس پر کہ اس نے انسان کو پیدا کیا، اور اللہ کی تخلیق کو بدلنا نہیں ہے. کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں آنے والا ہر بچہ، چاہے وہ کسی بھی گھرانے میں پیدا ہو، وہ فطرت توحید پہ پیدا ہوتا ہے، وہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. یہ ماں باپ ہوتے ہیں جو اپنی تربیت سے اسے یہودی بنا دیتے ہیں، نصرانی بنا دیتے ہیں، یا مجوسی بنا دیتے ہیں. پتہ چلا مذہب اسلام یہ دین فطرت ہے. اسی طرح سے حضرات، مذہب اسلام یہ دین رحمت ہے، یہ دین رحمت ہے، اس کی تعلیمات سراسر رحمت ہیں. آپ کتاب و سنت کو پڑھتے چلے جائیے، کتاب و سنت میں انسان کو جن جن تعلیمات کا پابند کیا گیا ہے، اگر آپ گہرائی کے ساتھ جائزہ لیں گے، ان تعلیمات میں آپ محسوس کریں گے کہ یہ اس رب کی تعلیمات ہیں جو رحمان و رحیم ہیں، اور اس پیغمبر کے ذریعے سے دی گئی ہیں جو رحمت للعالمین ہیں، اور یہ اس دین کی تعلیمات ہیں جو کہ دین رحمت ہے. یتیموں
بیواؤں، مسکینوں، غریبوں، محتاجوں، دردمندوں، ان کا ساتھ دینا، ان کے ساتھ کھڑے ہونا، اس حوالے سے تو اسلام کی تعلیمات بے شمار ہیں، لیکن اسلام کی وہ تعلیمات دنیا جنہیں کہتی ہے کہ یہ بڑی سخت تعلیمات ہیں، بڑی سخت تعلیمات ہیں. چور کوئی چوری کرتا ہے تو اسلام کہتا ہے کہ ہاتھ کاٹ دو، زانی کوئی زنا کرتا ہے تو غیر شادی شدہ ہو تو 100 کوڑے لگاؤ، شادی شدہ ہے تو رجم کرو، سنسار کرو. دنیا کہتی ہے کہ کتنی سخت تعلیمات ہیں، لیکن لوگ اس کے پیچھے جو نتیجہ ظاہر ہوتا ہے اس نتیجے کو نہیں دیکھتے، اس نتیجے کو نہیں پڑھتے. آپ بتاؤ کیا یہ تعلیم تعلیم رحمت نہیں کہ آپ ایک چور کا ہاتھ کاٹیں اور وہ بھی شاہراہ عام میں کھڑا کر کے کاٹیں، اور اس ایک چور کے کٹے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر پورے معاشرے کے چور چوری کرنے سے رک جائیں؟ کیا یہ تعلیم تعلیم رحمت نہیں ہے؟ ایک زانی کو سنسار کیا جائے اور ایک کے سنسار کو دیکھ کر پورے معاشرے کے زانی آئندہ زنا کرنے سے رک جائیں اور ہمیشہ کے لیے لوگوں کی عزت و آبرو محفوظ ہو جائے، یہ تعلیم تعلیم رحمت ہے کہ نہیں؟ تو کہنا یہ ہے یہ دین رحمت ہے، اس کی تعلیمات میں سراسر رحمت ہے، حتیٰ کہ وہ تعلیمات جن کے بارے میں دنیا کہتی ہے کہ یہ بڑی سخت ہے. مذہب اسلام کی خصوصیت یہ بھی کہ یہ دین بڑا آسان دین ہے، بڑا آسان دین ہے. پیارے نبی نے فرمایا الدین یسر، دین بہت آسان ہے. اور قرآن مجید میں اللہ نے اسلام کے سلسلے میں کہا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے، اللہ تمہیں مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتا. اور آسان دین ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دین نے ہمیں جن جن باتوں کا حکم دیا ہے ان پر عمل کرنا میری اور آپ کی بس میں ہے، میری اور آپ کی استطاعت میں ہے. اسلام نے کبھی کسی ایسی بات کا حکم نہیں دیا جس پر عمل کرنا انسان کی استطاعت سے باہر ہو، انسان کی طاقت سے باہر ہو، نہیں. پورا کا پورا اسلام، 100% اسلام قابل عمل ہے، قابل تنفیذ ہے، اور انسان آسانی سے اس پہ عمل کر سکتا ہے. اور اگر کبھی وقتی طور پر اسلام کی کوئی کسی تعلیم پر عمل کرنے میں مشقت ہو، وہاں اور آسانی آتی ہے. رمضان کا مہینہ ہے، روزہ رکھنا فرض ہے، لیکن آپ کو بزنس کے لیے سفر پہ نکلنا ہے، شریعت کہتی ہے کہ سفر کی حالت میں بھوکے رہنا، پیاسے رہنا بڑا دشوار ہے. چلو گو کہ رمضان میں روزہ رکھنا فرض ہے، تم مسافر ہو، تمہیں اجازت ہے روزہ چھوڑ سکتے ہو. رمضان میں روزہ چھوڑ دو، لیکن یاد رہے غیر رمضان میں اس روزے کی قضا کر لینا. اور اگر اسلام کی کوئی تعلیم وقتی طور پر ہماری استطاعت اور باہر سے ہوتی ہے تو وہ ثابت ہو جاتی ہے، اس پر عمل کرنا ہم سے مطلوب نہیں ہوتا ہے. نماز میں قیام فرض ہے، کھڑے ہو کے نماز پڑھنا فرض، نماز فرض ہے. لیکن اگر بیمار ہے، مریض ہے، شریعت کہتی ہے کھڑے ہو کر پڑھ نہیں سکتے، چلو بیٹھ کے پڑھ لو. بیٹھ کر پڑھنے کی بھی استطاعت نہیں ہے، چلو لیٹ کر پڑھ لو. تو دیکھو اگر وقتی طور پہ کوئی تعلیم انسان کی طاقت اور استطاعت سے باہر ہو جاتی ہے تو شریعت اس کو ثابت کر دیتی ہے. تو اس سے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا ہے کہ الدین یسر اور یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تبارک و تعالی ہم سے آسانی چاہتا ہے. جو دین ہمیں دیا گیا ہے وہ دین رحمت ہے، جو شریعت ہمیں دی گئی ہے وہ شریعت رحمت ہے، جو قانون ہمیں دیا گیا ہے وہ قانون رحمت اور آسان دین ہے، آسان شریعت ہے. اسی طرح سے حضرات مذہب اسلام کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ دین دین عدل ہے، دین عدل ہے. اس کی تعلیمات میں سراسر عدل و انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہیں، اس کی ساری تعلیمات عدل و انصاف کے تقاضوں پر مبنی ہے. دنیا کے کسی مذہب نے انصاف انسان کے ساتھ اور مختلف انسانی طبقات کے ساتھ ویسا انصاف نہیں کیا ہوگا جیسا انصاف کے انسان کے ساتھ مذہب اسلام نے کیا ہے. مشکل سے مشکل حالات میں بھی، مشکل سے مشکل موقعوں پر بھی انصاف کا دامن ہمارے ہاتھ سے چھوٹنا نہیں چاہیے. قرآن کی یہ تعلیم ملاحظہ کیجئے، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. انسان کے لیے انصاف سب سے زیادہ مشکل کہاں ہوتا ہے معلوم؟ انصاف کرنا کہاں مشکل ہوتا ہے؟ اپنے دشمن کے ساتھ انصاف کرنا انسان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے.
دشمنی پہ جب انسان اتر آتا ہے تو ہمیشہ وہ عدل انصاف کے تقاضوں کو پامال کرتا ہے، اور دشمنی میں انتقام کی آگ کو بجھانے میں انسان سے کبھی عدل کا دامن تھاما نہیں جاتا، انصاف کا دامن تھاما نہیں جاتا۔ رب العالمین نے جب انصاف کی تعلیم دی تو اسی دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے فرمایا وَلَيَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، کسی بھی قوم کی دشمنی، کافی یہ آیت کافروں کے بارے میں نازل ہوئی ہے، کسی بھی قوم کی دشمنی، کسی بھی قوم کی عداوت تمہیں ظلم کرنے پہ آمادہ نہ کرے، انصاف کرو، انصاف کرو، اعدلوا هو اقرب للتقوى، انصاف کرو کہ یہی تقوی کا تقاضا ہے، تقوی تم سے انصاف کا مطالبہ کرتا ہے۔ تو پتا چلا یہ دین عدل ہے، یہی وجہ ہے کہ ظلم کی جتنی صورتیں ہو سکتی ہیں، ظلم کی جتنی شکلیں ہو سکتی ہیں، ظلم کے جتنے راستے ہو سکتے ہیں، مذہب اسلام نے ظلم کی ان ساری شکلوں کو ختم کیا، ظلم کی ان ساری صورتوں کو ختم کیا، ظلم کی ان ساری صورتوں پہ روک لگایا، اور ہر طرف وہ عدل و انصاف ہی کی تعلیم دیتے ہوئے دنیا میں عدل و انصاف کا علم بردار نظر آتا ہے۔ حضرات، مذہب اسلام کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے، یہ امن و سلامتی والا دین ہے، یہ امن و شانتی والا دین ہے، یہ امن و سلامتی کا پیغام لے کر دنیا میں آیا ہے، یہ انسانوں کو امن دینا چاہتا ہے، انسانی آبادیوں کے لیے امن، انسانی شہروں کے لیے امن، انسانی بستیوں کے لیے امن، اور یہ پوری زمین کو، پوری کرۂ ارضی کو امن سے معمور دیکھنا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ اپنے اس پسندیدہ دین کے لیے کوئی اور نام بھی دے سکتا تھا، رب العالمین نے اپنے اس پسندیدہ دین کے لیے جس نام کا انتخاب کیا الاسلام، الاسلام مشتق ہے السلام سے، سلام امن و سلامتی اور شانتی۔ تو پتا چلا کہ یہ امن و سلامتی اور دنیا کو شانتی کی تعلیم دینے والا، امن کی تعلیم دینے والا مذہب ہے۔ آپ دیکھیں گے پیارے نبی نے مسلم کا تعارف بھی جو کرایا تو امن ہی کے حوالے سے کرایا، مسلمان کسے کہتے ہیں، مسلم، مسلمان کا انٹروڈکشن کیا ہے، آپ نے مسلمان کا تعارف بھی جو ہے امن کے حوالے سے کروایا جب آپ نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے جو کبھی دوسروں کو تکلیف نہیں دیتا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے بھی اور جس کے ہاتھوں سے بھی کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچتی۔ مطلب یہ ہوا کہ اگر مسلمان ہے، کلمہ توحید کا پڑھنے والا ہے، زبان سے دوسروں کو تکلیف دیتا ہے، ہاتھ سے دوسروں پہ ظلم کرتا ہے، پیارے نبی کہتے ہیں یہ آئیڈیل مسلمان نہیں ہے، یہ اچھا امتی نہیں ہے۔ اور اسلام نے امن و سلامتی کے حوالے سے تاریخ میں اتنا بڑا ثبوت پیش کر دیا کہ وہ عرب قوم جو اسلام کی اولین مخاطب تھی، دنیا کی سب سے زیادہ لڑنے بھڑنے والی قوم، لیکن یہی قوم جب آپ نے دیکھا اسلام کے زیر سایہ آ گئی تو جزیرے عرب امن کا گہوارہ بن گیا۔ دنیا جہاں تصور نہیں کر سکتی تھی کہ جزیرے عرب کی یہ بدو قومیں، یہ صحرا نشین قومیں کبھی ایک جھنڈے تلے آ کر امن کے ساتھ جی سکتی ہیں، اسلام نے وہ کرشمہ کر دکھایا۔ عرب کے یہ صحرا نشین بدو جب اسلام کے زیر سایہ آ گئے تو ان کی زندگی پرامن ہو گئی، ان کا ملک پرامن ہو گیا، ان کی سرزمین پرامن ہو گئی۔ اتنا ہی نہیں، امن کی ان تعلیمات کو لے کر وہ مشرق و مغرب میں پھیل گئے، اور یہ جہاں گئے وہاں لوگوں کی جانیں محفوظ ہوئیں، مال محفوظ ہوا اور عزت و آبرو محفوظ ہوئی۔ پتہ چلا یہ امن و سلامتی کی تعلیم دینے والا مذہب ہے۔ اسی طرح سے حضرات، مذہب اسلام کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ دین اعتدال ہے، دین اعتدال ہے۔ شریعت کی تعلیمات میں آپ دیکھیے ہر چیز میں، ہر چیز کی دیکھیے دو انتہائیں ہوتی ہیں، ایک کو افراد کہا جاتا ہے اور دوسری کو تفرید کہتے ہیں۔ افراد اور تفرید، شریعت نے جو بھی ہمیں تعلیمات دی ہیں ہمیشہ افراد سے بھی ہمیں بچایا ہے، تفرید سے بھی بچایا ہے، غلو کرنے سے بھی بچایا ہے، تقصیر کرنے سے بھی بچایا ہے۔ شریعت کی تعلیمات ہمیشہ، شریعت کی تعلیمات میں ہمیشہ سے ایک توازن رہا ہے، ایک بیلنس رہا ہے، دوستی اور دشمنی ہے۔ انسان کسی سے دوستی کرنے پہ آتا ہے کبھی انتہا کو چلا جاتا ہے، اور کبھی دشمنی کرنے میں آتا ہے تو دشمنی کی انتہا کو چلا جاتا ہے۔ شریعت کہتی ہے کسی سے دوستی کرنا ہو یا دشمنی کرنا ہو، دوستی کی بھی ایک حد رکھو، دشمنی کی بھی ایک حد رکھو، اس حد سے آگے نہ بڑھو۔ چنانچہ اس پیاری سی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی، آپ نے فرمایا احبب حبیبک حونما عسى ان یکون بغیضک یومما وابغض بغیضک حونما
عسى ان يكون حبيبك يوما ما. کہا کہ آج جو تمہارا دوست ہے اس کی دوستی کی ایک حد رکھو، دوستی میں ہر راز اس سے شیئر نہ کرو، دل کی ہر بات شیئر نہ کرو، ہو سکتا ہے کہ آج جو تمہارا دوست ہے کل وہ دشمن بن جائے، اور کل جب وہ دشمن بن جائے گا تو تمہارے بتائے ہوئے راز وہ تمہارے خلاف اس کو استعمال کرے گا. ویسے ہی کہا وہ اب غز بغیزہ کہو نما، کسی سے دشمنی ہے، دشمنی میں بھی ایک حد میں رہو، دشمنی میں بھی ایک حد میں رہو، دشمنی میں اندھے بلکہ بن کے اندھا انتقام مت لو. کیوں؟ ہو سکتا ہے آج جو تمہارا دشمن ہے کل دوست بن جائے، کل جب دوست بن جائے گا تو ماضی کو یاد کر کے تمہیں شرمندہ ہونا پڑے گا، آج میرا جو اتنا جگری دوست ہے کل کے دن میں نے اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا تھا. شریعت کہتی ہے دوستی اور دشمنی میں ایک توازن رکھو، بیلنس رکھو، اور ایک حد پہ رک جاؤ، انتہا کو نہ جاؤ. ہر چیز میں شریعت، خرچ کی بات ہے، انفاق کی بات ہے، ایک ہے بخیلی اور ایک ہے اسراف. شریعت نے کہا دونوں سے منع کیا، کہا بخیلی بھی غلط، اسراف اور فضول خرچی بھی غلط، دونوں غلط. ولا قرآن مجید نے ان المولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا، کہا کہ اسراف اور فضول خرچی نہ کرو، اپنے ہاتھوں کو گردن سے باندھے بھی نہ رکھو اور پوری طرح سے کھولو بھی مت. ولا تبسطا کل البسط فتقعد ملوما محسورا، بخیلی بھی غلط، اسراف بھی غلط. کھانا پینا ہے، شریعت کہتی اعتدال پہ. ایک یہ ہے کہ ریاضت کے نام پہ خود کو بھوکا رکھنا، پیاسا رکھنا، جیسے دنیا کی دوسرے مذاہب میں جوشیوں کے پاس سب نظر آتا ہے جنگلوں کو چلے جانا، بھوکے پیاسے رہ کے اللہ کو، اپنے خداؤں کو راضی رکھنے کی کوشش کرنا، جو لوگوں کا تصور ہے. اور ایک ہے کہ کھانے پینے میں اسراف اور فضول خرچی کی انتہا کر دو. شریعت نے ان دونوں انتہاؤں سے منع کیا. شریعت کہتی ہے کہ کھاؤ اور پیو زندگی میں، کلو من الطیبات وعملوا صالحا، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج العباد والطیبات من الرزق، لیکن وہی شریعت یہ بھی کہتی ہے کھانے پینے میں بھی اسراف سے بچو، فضول خرچی سے بچو. وکلوا واشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ اور پیو، اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو. پتہ چلا شریعت کی ایسی اور ساری تعلیمات دیکھتے جائیے، اللہ رب العالمین نے اعتدال کی تعلیم دی ہے. اس لیے قرآن مجید نے امت مسلمہ کو امت وسط قرار دیا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، ہم نے تمہیں اعتدال پسند امت بنایا ہے، اعتدال کا مزاج رکھنے والی امت بنایا ہے. تمہاری شریعت میں، تمہارے قانون میں ایک حسین توازن ہے، ایک بیلنس ہے، اس میں نہ افراط ہے، اس میں نہ تفریط. اسلام سے پہلے کے جو دو مذہب تھے، یہودیت اور نصرانیت، آپ دیکھیں گے نصرانیوں کے پاس افراد تھا، انہوں نے دین کے نام پر بیجا غلو کیا، دین کے نام پہ انہوں نے رہبانیت ایجاد کی، دنیا بیزار ہو گئے. وہیں یہودیوں کے پاس تفریح تھا، یہودیوں نے دین کو کھلواڑ بنایا. شریعت نے یہود و نصارہ کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے، امت معتدل بنایا ہے، تمہارے دین میں، تمہارے اندر نہ یہودیوں کی تفریح ہے اور نہ ہی نصارہ کا افراط ہے. پتا چلا کہ دین اسلام یہ دین اعتدال ہے اور امت مسلمہ اعتدال پسند امت ہے. اسی طرح سے حضرات، مذہب اسلام کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ انسان کی دنیا بھی بناتا ہے اور یہ انسان کی آخرت بھی بناتا ہے. دیکھو انسان نام ہے جسم کا اور روح کا. دنیا کے دوسرے مذاہب کو دیکھو، جب دین اور مذہب کی بات آتی ہے دنیا کے اور سارے مذاہب نے صرف روح کو سامنے رکھا ہے اور ہمیشہ جسم پہ ستم ڈائیں، جسم پہ ظلم کیا ہے. آپ چاہے کرسچینٹی کو دیکھ لو، ہندو مت کو دیکھ لو، مذہب کے نام پہ جو تعلیمات دی جاتی ہیں وہاں صرف اور صرف ان کے پیش نظر روح ہوتی ہے، جسم پہ ظلم کیا گیا ہے. یہ مذہب اسلام کی خصوصیت ہے جو بیک وقت انسان کے جسم کی بھی فکر کرتا ہے، انسان کی روح کی بھی فکر کرتا ہے. جب یہ کہتا ہے کہ قرآن پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، نماز پڑھو، روزہ رکھو، تو وہی مذہب اسلام یہ بھی سکھاتا ہے ان لجسدک علیک حقا ولزوجک علیک حقا ولعینک علیک حقا فآت کل ذی حق حقا، تمہارے جسم کا بھی تم پر حق بنتا ہے لہذا کھا لیا کرو.
مسلسل پورا مہینہ نفل روزہ رکھنا اسلام نے اس کو پسند نہیں کیا ہے. کہا کہ افضل الصیام صوم داود, اگر سب سے افضل روزہ اگر کوئی ہے تو صوم داود ہی ہے, کہ وہ ایک روز کھایا پیا کرتے تھے, ایک روز روزہ رکھا کرتے تھے. اس طرح مہینے کے 15 دن کھانے پینے میں گزرے, 15 دن روزے میں گزرے, یہ اچھی بات ہے. لیکن کوئی عبادت کے نام پہ پورا مہینہ روزہ رکھے, کہا یہ جسم پر ظلم ہو رہا ہے. اور جہاں روح کے تقاضوں کا لحاظ تمہیں رکھنا ہے, وہیں اپنے جسم کے تقاضوں کا بھی تمہیں لحاظ رکھنا ہے. ان لجسدک علیک حقا ولزوجک علیک حقا, تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق بنتا ہے, بیوی کا حق بھی ادا کرو. ولعینک علیک حقا, تمہاری آنکھوں کا بھی تم پر حق بنتا ہے, آنکھوں کا بھی حق ادا کرو اور سو جایا کرو. یہ دیکھیے دین اور دنیا دونوں کو بنانے والی تعلیمات اسلام نے دی ہیں. وہ جہاں کہتا ہے کہ عبادت میں ترقی کرو, وہی کہتا ہے کہ کاروبار کرو, بزنس کرو. بزنس اور کاروبار کے رہنما اصول انہوں نے بتائے, اور انہی رہنما اصولوں کو اپنا کر آپ دیکھیں گے خود صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین میں کتنے بڑے بڑے مالدار صحابہ پیدا ہوئے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ ہجرت کر کے مدینہ آئے تو صفر تھے, وہ کچھ نہیں تھا ان کے پاس, خالی ہاتھ آئے تھے. بس لوگوں سے یہ کہا کہ مدینے کی مارکیٹ کہاں ہے بتا دو. لوگوں نے مدینے کی مارکیٹ بتا دی, وہاں سے محنت شروع کی, اتنا کمایا اتنا کمایا. جب حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی, انتقال ہوا, تو ان کی 4 بیویوں میں سے ایک ایک بیوی کو 80,000 درہم ملے. 80,000 درہم مطلب یہ ہوا کہ 4 بیویوں کو جو حصہ گیا 3,20,000 درہم. اور آپ کو معلوم ہے شوہر کے مال میں سے بیوی کو کتنا ملا کرتا ہے اگر بچے ہونے کی صورت میں؟ 1/8 ملا کرتا ہے. اگر سوچو کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کے کل مال کا 1/8 اگر 3,20,000 درہم بنتے ہیں تو کل مال کتنا رہا ہوگا؟ 25,00,000 درہم سے زائد ان کا سرمایہ تھا. یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں جو روحبانم باللیل تھے و فرسانم بالنہار, دن ان کے روزوں میں گزرتے تھے, رات ان کی تہجد میں گزرتی تھی, وہی مارکیٹ جا کے ایمانداری سے بزنس بھی کرتے تھے, کاروبار بھی کرتے تھے. اور انہوں نے جہاں دین اپنے دین کو سوارا اور آخرت کو سوارا, وہیں انہوں نے اپنی دنیا بھی سواری. یہ مذہب اسلام کی خصوصیت ہے, یہ انسان کو جہاں دین میں آگے بڑھاتا ہے وہیں دنیا میں بھی آگے بڑھاتا ہے. یہ ہماری دنیا کو جہاں سنوارتا ہے یہ وہیں ہماری آخرت کو بھی سنوارتا ہے. یہ خصوصیت آپ کو دنیا کے اور سارے مذاہب میں آپ کو نظر نہیں آئے گی. حضرات مذہب اسلام کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے جو بہت بڑی خصوصیت ہے. جیسے ہم نے کہا اس دھرتی پر بہت سارے مذاہب پائے جاتے ہیں, بہت سارے ادیان پائے جاتے ہیں, لیکن ان تمام ادیان میں قوت دلیل کے اعتبار سے, قوت برہان کے اعتبار سے, حجت کے اعتبار سے مذہب اسلام ہمیشہ سے دنیا کے اور سارے مذاہب پہ غالب ہی رہا. جب سے اسلام اس زمین پہ آیا ہے کفر کے اندر کبھی اتنا حوصلہ نہیں, کبھی اتنی طاقت نہیں کہ کفر اسلام پہ غالب آ جائے, اسلام مغلوب ہو جائے. مغلوب امت ہوتی ہے, میں ہوتا ہوں, آپ ہوتے ہیں. اسلام کبھی مغلوب نہیں ہوتا, اسلام ہمیشہ سے غالب رہا ہے اور غالب رہے گا. اللہ نے اس کی قسمت میں ہمیشہ غلبہ رکھا ہے. دلیل کے اعتبار سے هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله, کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو کس لیے بھیجا؟ ہدایت کا سامان دے کے بھیجا, تاکہ ليظهره على الدين كله, تاکہ رسول اللہ کے حکم سے اللہ کے دین کو تمام ادیان پہ غالب کر دے. مسلمان مغلوب ہوئے ہیں اور مغلوب ہو سکتے ہیں, اسلام کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا. اس کو مٹانے والے مٹ گئے اور اس کو دبانے والے دب گئے, اور جو کبھی اس کے کٹر دشمن تھے وہ آگے چل کے اسلام کے علمبردار بن گئے, اسلام کے زیر سایہ آ گئے. اسلام کبھی شکست نہیں کھائے گا. قوت دلیل کے اعتبار سے, حجت کے اعتبار سے یہ ہمیشہ سے غالب ہے, آج بھی غالب ہے اور آئندہ بھی غالب رہے گا. اور مذہب اسلام کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہب اسلام کے حوالے سے بات بھی بتائی ہے کہ اس کا مستقبل روشن ہے. امت اسلام کو چھوڑ کر ذلیل ہوگی, اسلام سے دور ہو کر رسوا ہوگی. یہ بھی پیشن گوئیاں حدیثوں میں موجود ہیں کہ یہ امت ذلیل ہوگی, دشمن غالب آئے گا, دشمن ستائے گا, مارے گا. مگر اسلام, آپ نے کہا اسلام کا مستقبل روشن ہے. آپ نے فرمایا لا يبقى على ظهر الارض بيت مدر ولا وبر,
الا ادخله الله كلمه الاسلام بعز عزيز وذل ذليل. الله اكبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روئے زمین کا کوئی کچا مکان پکا مکان ایسا باقی نہیں رہے گا جس میں اسلام کا کلمہ داخل نہ ہو جائے. کچے مکان کہاں ہوتے ہیں؟ دیہاتوں میں ہوتے ہیں. پکے مکان کہاں ہوتے ہیں؟ شہروں میں رہتے ہیں. اس لیے اہل علم نے کہا کہ بیت مدر بیت وبر کہہ کر ہر قریہ اور ہر شہر مراد لیا گیا ہے. اور پیارے نبی کی اس حدیث کا مطلب کہ روئے زمین کا کوئی کچا مکان کوئی پکا مکان ایسا باقی نہیں رہے گا جس میں اسلام کا کلمہ لا الہ الا اللہ داخل نہ ہو جائے. مطلب یہ کہ روئے زمین کا کوئی دیہات اور روئے زمین کا کوئی شہر ایسا باقی نہیں رہے گا جس میں اسلام کا کلمہ داخل نہ ہو جائے. الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی اعتبار سے ہم دور زوال سے گزر رہے ہیں. سیاسی اعتبار سے امت بہت مجبور ہے آج, لیکن دعوتی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں یہ فتوحات کا زمانہ ہے. فتوحات کا زمانہ ہے. کیسے کیسے لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. وہ ممالک جو کرسچینٹی کے مرکزی شہر سمجھے جاتے ہیں اور وہاں لوگ جوگ در جوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں اور اس قدر اسلام کی طرف رجحان ہے. وہاں کی عوام کو رعایا کو ڈر ہے کہ قبول اسلام کی یہی کا یہی سلسلہ اگر جاری رہے گا آئندہ 50 سالوں میں یہ پورا ملک مسلمان ہو جائے گا یا میجارٹی والا بن جائے گا. دنیا لاکھ اس کے خلاف سازشیں کرے یہ تو ہو کر رہنا ہی ہے. یہ تو ہو کر رہنا ہے اس لیے کہ پیارے نبی کی پیشن گوئی ہے. حضرات بہت بڑی نعمت ہے اسلام, بہت بڑی نعمت ہے اسلام. اسی لیے جب دین مکمل ہوا پیارے نبی کی وفات قریب آئی رب العالمین نے کیا آیت اتاری؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور اپنی نعمت تم پہ تمام کر دی ہے. کہ جس دین کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے چلا, نوح علیہ السلام سے گزر کر, صالح علیہ السلام, ہود علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, انبیاء بنو اسرائیل سے گزر کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا ہے, آج وہ دین مکمل ہو رہا ہے. اور میں نے یہ نعمت جو نعمت اسلام ہے تم پر تمام کر دی ہے. رب العالمین نے اس کو اتمام نعمت سے تعبیر کیا ہے. تو حضرات کہنا یہ ہے رب العالمین یہ نعمت ہم سب سے آپ سب سے شکر گزاری کی متقاضی ہے کہ رب العالمین نے ہمیں مسلمان بنایا, مسلمان بنایا اور ہم سب کو اسلام پر چلنے والا بنایا. اس احساس کے ساتھ جینا ہے اور اسی احساس کے ساتھ مذہب اسلام کی ہر چھوٹی بڑی تعلیم پر احساس شکر گزاری کے ساتھ ہم سب کو عمل کرنا ہے. ورنہ تو آج بہت سارے مسلمانوں کی صورتحال یہ ہے کہ گھر بیٹھے اسلام کی دولت مل گئی, مسلم گھرانے میں پیدا ہو گئے, اس نعمت اسلام کا احساس بہت کم لوگوں کو ہے. ہمارے وہ بھائی جو مہاجر بھائی ہیں, ریورٹ برادرز ہیں, ان سے پوچھو اسلام کتنی بڑی نعمت ہے. جنہوں نے قربانیوں کو دے کر اسلام کو قبول کیا ہے وہ جانتے ہیں اسلام کتنی بڑی نعمت ہے. گھر بیٹھے ہمیں جو مل گیا ہے شاید ہمیں نعمت اسلام کا پورا احساس نہ ہو. ضرورت ہے نعمت اسلام کا احساس کر کے احساس شکر گزاری کے ساتھ جینے کی. اور احساس شکر گزاری کے ساتھ جینے کا تقاضا ہے کہ مذہب اسلام کی ہر چھوٹی بڑی تعلیم کو فخر کے ساتھ اپنائیں اور استقامت کے ساتھ اس پر جمع رہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والے کو سننے والوں کو زندگی کی آخری سانس تک اسلام پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.